अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी हाजिर है। नाजरीन, आज हम बात करेंगे सनती इनकलाब की और उसी के साथ साथ एहसास प्रोग्राम के बाद कौमी हेल्थ कार्ड की और बिलासूद कर्ज़ों की, नौजवानों की, किसानों की। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपने विज़न के मुताबिक जो पॉलिसियाँ दी हैं, कारोबारी तबका, नौजवान, बिलखसूस नौजवान ख़वातीन, इस सारे पैकेज को किस तरह देखती हैं? क्योंकि वज़ीर आज़म की ये ख्वाहिश है कि नौकरियों के बलबूते पे आगे ना बढ़ें, बल्कि छोटे छोटे कारोबार को तरक्की दें और उसके लिए घर भी दें। ये सब चीज़ें कैसे और किस तरह अमल पजीर होंगी, इसी हवाले से हम नौजवानों से बात करेंगे। हम कोशिश करेंगे कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लोगों से भी बात करें और बिज़नेसमैनों से बात करें कि वो वज़ीर आज़म के इस सनती इनकलाब को कैसे देखते हैं। आइए नाजरीन, उन्हीं के पास चलते हैं। हुकूमत ये चाहती है कि जिन लोगों को नौकरी नहीं मिलती, पढ़े लिखे लोग हैं, उनको बिज़नेस की तरफ लाएं, उनको कर्ज़े दें, बिलासूद कर्ज़े दें। आपका भी एक छोटा सा बिज़नेस है, ये पॉलिसियों को आप कैसे देखते हैं? पहली भी काफ़ी सारी गवर्नमेंट मेरी कारोबारी ज़िंदगी में गुजरी हैं, लेकिन ये जो इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने जो पंजाब स्मॉल इंडस्ट्री या चैम्बर जो ऑफ कॉमर्स को हदायत दी हैं, या इनकी ख्वाहिश है वज़ीर आज़म की कि छोटी जो पैमाने पे जो नौजवान हम जैसे काम करते हैं उनको फैसिलिटेट किया जाए, तो ये बहुत अच्छी काविश है। तो इससे हमें जो है हमारी जो प्रोडक्ट है वो हमारे शॉप से दूसरी मुल्कों तक जाने में हमें फैसिलिटेट किया जाए। इस वक्त जो छोटे कारोबारी हैं उनके लिए ये बहुत अच्छी पॉलिसीज़ हैं तमाम की तमाम, और किसी भी मुल्क के लिए जो कारोबार है और ख़ास तौर पे छोटे कारोबार, ये रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। इससे लोगों को ज़रिया माश मिलेगा, लोग अपने पाँव पे खड़े होंगे। जो महंगाई तो ज़ाहिर है पूरी दुनिया में है, लेकिन यह है कि लोग अपने ख़र्चों को कंट्रोल करने में, अपने अखराजात करने में ख़ुद कफ़ील होंगे। तो जिस मुल्क में तमाम लोग कारोबार की तरफ आएँ और छोटे बड़े हर बंदा अपने अपने लेवल के ऊपर कारोबार करे, तो उस मुल्क की तरक्की कोई नहीं रोक सकता। हम वज़ीर आज़म साहब के और उनकी हुकूमत के फ़ोकस को अगर देखें तो उन्होंने कोशिश की है कि नौजवान को ज़्यादा फोकस किया है। आप इस पॉलिसी को कैसे देखें? देखिए जी, नौजवान हमारा हमेशा से ये तारीख़ रही है कि कहते थे बीए पास एमए पास धक्के खा रहे हैं, शायद आज भी खा रहे होंगे, क्योंकि नौकरियों की एक लिमिट होती है। तो अपने पाँव पे खड़े करने का आईटी, उनको एडवांस एजुकेशन, और सबसे बड़ी चीज़ जो उनको बिलासूद कर्ज़े हैं, वो उनके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है। अब ये कि एक बंदा जो पाकिस्तान में वो नौकरी चाहता था और बाहर जाके वो डिश वॉशिंग करता था, अब वो छोटे छोटे कारोबार जो हैं वो भी बाइज़्ज़त बनते जा रहे हैं। और मेरे ख्याल में नौजवानों को इससे बेहतर अपॉर्चुनिटी ना कभी मिली है और ना शायद कभी मिलेगी। ये बेहतरीन पॉलिसी है और इससे नौजवानों को भरपूर फ़ायदा उठाना चाहिए। I'm here for doing this China box only because of three things, three sentences, really simple, really easy. First, we want Pakistan to be the next world factory, and we China will share everything we can share, including our intellectual patent, to help our Pakistan friends to manufacture in Pakistan. And this is the beginning. Second thing is that I'm bringing everything directly from China manufacturers in China factory to Pakistan friends, to make Pakistan friends use the minimal chuti money, huge products. Third sentence is that मैं पाकिस्तान से प्यार करती हूँ एंड पक्षी इंडस्ट्री जिंदाबाद। सबसे पहले तो ये जितने बिलासूद कर्ज़े हैं, इससे जो इंडस्ट्री वाले हमारे जो भाई हैं सब इससे फ़ायदा उठाएंगे, चाहे यंग एंटरप्रेन्योर चाहे हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं। और जितनी हमारी यंग और इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, आपको पता है ये रीढ़ की हड्डी का यहाँ पर काम करते हैं और वो बैकबोन है हमारे मुल्क की और किसी भी दुनिया के। क्योंकि एक जो बिजनेसमैन है उसकी वजह से आपकी 20 से 30 इंडस्ट्रीज रहती हैं जो इसके साथ रिलेट हो रही होती हैं। जितना पैसा सर्कुलेट होगा, जितना इंडस्ट्री को फ़ायदा होगा, उतनी ही इंशाल्लाह मुल्क और इकानमी तरक्की करेगी। जी, टैक्स की बात करें कि ताजर कहते हैं कि टैक्स में थोड़ा सा बुखल से काम लेता है, अब टैक्स की शरह बड़ी है।
جی ٹیکس میں تو ہمارا یہ ہے کہ اس پہ گورنمنٹ کو، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے کاروباری حضرات ہیں ان کی کوئی ایسی کمیٹی بنا کر ان کو بھی شامل کیا جائے، ان کے ساتھ بیٹھ کے ایک ایسی چیز بنائی جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شعور بھی پیدا ہو، اور زیادہ سے زیادہ ہمارے جو بھائی ہیں جو ٹیکس دینا چاہتے ہیں لیکن سم ٹائم وہ ان کو پراپر گائیڈ نہ ہونے کی وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ٹیکس کی ریشو زیادہ ہے، ان کو سمجھ نہیں آتی. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے جو انڈسٹریلسٹ لوگ ہیں ان کو ساتھ بٹھا کر ان کو انگیج کیا جائے اور ایسی پالیسی وضع کی جائے جس سے زیادہ سے زیادہ ہمارے جو نئے ٹیکس ہولڈر بھی ہیں اور جو پرانے ہیں وہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. حکومت نے جو پیکیج دیا ہے اس سے جو نوجوان ہیں ان کو ایک تو روزگار کا بہتر موقع ملے گا، اور جو یہ کامیاب نوجوان پروگرام اسکیم ہے اس کے تحت وہ جو نوجوان پہلے کسی انڈسٹریز میں جابس کر رہے تھے وہ اب اپنا کاروبار بھی اس قرضے کے ذریعے سٹارٹ کر سکتے ہیں، اور جس سے ملک میں کافی جو فلو آئے گا، اور جو نوجوان قرضے لے کے اپنا کاروبار شروع کریں گے وہ آگے فردر بھی روزگار پیدا کرنے کے مواقع وہ قائم کریں گے. یہ جو نوجوانوں کے لیے قرضے ہیں، خاص طور پہ بچیوں کے لیے، خواتین کے لیے، آپ اس کو کیسے دیں؟ یہ بہت اچھی اپرچونٹی ہے، لیکن بہت سارے انفارچونیٹلی بہت سارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے ان سب بارے میں. سب سے بڑی بات ہے اویئرنیس ہی نہیں ہے. اویئرنیس نہیں ہوگی تو وہ کیسے اس کو یوٹیلائز کریں گی. اور دوسری بات یہ ہے جن کو اگر اویئرنیس ہے ان کو کئی دفعہ گھر سے پرمیشن نہیں ملتی. بہت ساری جیسے کہ اگر ہم اپنی لڑکیاں اسپیشلی ہم لوگ بہت مشکل سے باہر نکلتی ہیں اور ہمیں بہت ساری چیزوں کو دیکھ کے چلنا پڑتا ہے. تو اویئرنیس سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. ایک تو اویئرنیس ہو گئی، دوسری یہ ہے کہ والدین اگر بچی کو پڑھاتے ہیں، لکھاتے ہیں اور سکھاتے ہیں تو ان کو کام کا موقع بھی ملنا چاہیے. یہ کہنا چاہیے. بالکل بالکل ملنا چاہیے. وہی بات ہے جب اویئرنیس ہوگی لوگوں میں، صرف ماں باپ میں نہیں باقی لوگوں میں، سوسائٹی میں اویئرنیس ہوگی تو وہ ایک لڑکی کو کام بھی تو کرنے دیں گے نا. جب اویئرنیس ہی نہیں ہے تو وہ اگر ماں باپ الاؤ کر دیتے ہیں، باہر سوسائٹی بھی تو ہے وہ نہیں اس کو جانے دیتی باہر. اس کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے. اویئرنیس سب سے امپورٹنٹ. بالکل ٹھیک کہتے ہیں. اگر میں دیکھوں کہ نوجوانوں کو فوکس کر رہی ہے حکومت، آپ دیکھ رہے ہیں کہ نوجوان کو بلا سود قرضے ہیں، آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جی کافی پروگرامز آ گئے جس طرح احساس پروگرام، اس طرح کے جو ینگ جو جنریشن ہے ان کو بزنس کی اپرچونٹیز دے رہے ہیں. تو بزنس ایکسپینڈ کرنے کی کافی ویز ہیں، جس طرح آپ آن لائن طریقے سے بھی ہم بزنس ایکسپینڈ کر سکتے ہیں. ایک بار اگر ہم وہ قرضہ لے لیں اس کے بعد کافی آپ کے پاس ای مارکیٹنگ ہے، آن لائن بزنس، آپ آن لائن اتنے طریقے ہیں. اگر آپ اس طرح باہر آپ کی شاپ نہیں بھی ہے تو اس کا کوئی ایشو نہیں ہے. آپ کا جو پروڈکٹ ہے آپ انٹرنیٹ پہ ڈالیں تو پاکستان کے دنیا بھر میں وہ بیچ سکتا ہے. یعنی حکومت کی جو پالیسی ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ نوجوان کی ترقی کے لیے مؤثر ہیں؟ جی بے شک کافی اچھی پالیسیز جو ابھی آئی ہیں وہ کافی ینگ جنریشن کو فائدہ دے رہی ہیں. جو اب ایک آیا ہے کہ جو بے روزگار ہیں ان کو انٹرنشپس دے رہے ہیں تو وہ کافی مفید ہے ان کے لیے. مفید ہے. آپ سے اگر میں بات کروں تو وہ یہ ہوگی کہ 25% جو لون ہے وہ بچیوں کے لیے، خواتین کے لیے، ان کے لیے رکھا گیا، چاہے وہ ایجوکیشن کریں یا آپ کی طرح کوئی بزنس کریں. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں اس کو ایسے دیکھتی ہوں کہ یہ بہت ایک اچھا سٹیپ لیا گیا ہے ٹورڈز برائٹر فیوچر. لیکن یہ ہے کہ وہی بات آتی ہے کہ اویئرنیس نہیں ہے. مطلب مجھے بھی اس بارے میں نہیں پتا، میں آپ سے سن رہی ہوں. ٹھیک ہے، ہم لوگ سٹیز میں رہتے ہیں، ہم اتنے پریویلیجڈ ہیں اور ہمارے پاس سوشل میڈیا ہے، وی ہیو ایوری تھنگ، پھر بھی ہمیں اس کی اتنی زیادہ ریچ نہیں ہے. بہت سارے لوگ ہیں جن کو نہیں پتا. تو میرے خیال سے یہ کرنا چاہیے کہ اگر آپ ایسی چیزیں، ایسی اپرچونیٹیز پرووائڈ کر رہے ہیں تو آپ ان کی پروموشن بھی زیادہ کریں. اب ہم تو پھر ادھر ادھر کہیں سے سن لیں گے، لیکن جو لوگ دیہات میں رہتے ہیں ان کے پاس تو ایسی چیزوں کی بالکل انفارمیشن جاتی ہی نہیں ہے. تو اور وہ بھی تو لوگ ہیں، ان کا بھی تو اتنا ہی حق ہے ایسی اپرچونیٹیز پہ جتنا کہ ہمارا ہے. تو یہ کرنا چاہیے کہ ان تک بھی ان چیزوں کے جو ہے وہ آپ پہنچائیں پیغامات، تاکہ وہ لوگ بھی آگے بڑھ سکے، وہ لوگ بھی پارٹیسپیٹ کریں اور وہ بھی قرضے لے کے اور اپنے جو مستقبل ہے اس کو بہتر بنا سکیں. سب سے پہلے یہ نا کہ بندے میں انٹرسٹ ہونا چاہیے کہ اس کو آگے بڑھنا ہے. اگر انٹرسٹ نہیں ہوگا تو بے شک آپ جتنا قرضہ دے رہے ہیں وہ ضائع جائے گا. جب انٹرسٹ ہوگا تو بندہ سٹیپ آگے بڑھائے گا، اسے پتہ ہوگا کہ اچھا میں یہاں جانا ہوں. جب ایک جگہ جائے گا تو ریفرنس ویسے ہی بڑھتے جائیں گے. ایک بندے سے دوسرے بندے پہنچے گا، وہ بتائے گا ادھر جاؤ ادھر جاؤ، ایسے کر کے ایک آپ کی چین بن جائے گی.
آپ کی ہیلپ آئے گی فیوچر میں. اسی طرح لوگوں کو پتہ لگے گا. اگر آپ کو پتہ ہے تو آپ کا سب سے بڑا حق ہے آپ دوستوں کو بتائیں, پھر وہ آگے دوستوں کو, کیونکہ سب ہم کنیکٹ ہیں ایک دوسرے سے. آپ دوستوں کو بتائیں گے, وہ اپنے دوستوں کو بتائے گا, فیملی ممبرس کو بتائے گا. اس طریقے سے آپ ایک کمیونٹی بن جائے گی کہ اچھا ہاں ہم سب کو پتہ لگ رہا ہے, نیوز پہنچ رہی ہے. آپ اسمال انڈسٹری کو بڑا فوکس کرتے ہیں, کیسے دیکھتے ہیں حکومت کے اقدامات کو؟ دو چیزیں بہت اہم ہیں. ایک تو جو انہوں نے ایس ایم ای کے 3 سیکشنز بنائے اور اس کے بعد جو ہے اس کو بہت ڈیپ سٹڈی کے بعد یہ پالیسی دی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت ہی اچھا اور بہت زبردست اقدام ہے, لیکن ساتھ میں یہ کہوں گا کہ یہ جو پروسیس ہے, اس پروسیس کو معذرت کے ساتھ جب گورنمنٹ کی مشینری اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جاتی ہے تو وہ اس میں کامیابی سمجھتی ہے کہ وہ اس پیسے کو بچا لیا, اس نے رکھ لیا اور وہ اگلے سال کے اس میں چلا گیا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چیمبرز کو لوپ میں لینا چاہیے. انہیں تاجر جو گورنمنٹ کی طرف سے تاجروں کے نمائندے ہیں چیمبرز, ان کو لوپ میں لیں اور اس کو امپلیمنٹ کرنے تاکہ تیزی سے وہ امپلیمنٹ ہو سکے. کتنی سرمایہ کاری آ جائے گی اس پیکج کے بعد؟ امید ہے. اصل میں یہ ہے کہ کچھ چیزیں جب امپلیمنٹ ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں تو جب ہی جو آپ کا فارن انویسٹر ہے یا جو پاکستانی ہمارے دوسرے ممالک میں ہیں وہ جب ہی زیادہ دلچسپی لیتے ہیں اور آتے کہ جو پالیسی جو اعلان کی گئی ہے کہ وہ پالیسی امپلیمنٹ ہو سکے. اس میں جو زبردست اور بہت خوبصورت بات جو گورنمنٹ کی ہے, اور بہت میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید جتنے بھی بڑے تاجر ہیں ان کا جو اسیسمنٹ ہے, جو بلا سود لون دینے کا جو انہوں نے اعلان کیا ہے پرائم منسٹر صاحب نے, اس اقدام کو میں سب سے زیادہ اس اقدام کو سراہتا ہوں کہ یہ جو چیز ہے یہ مسلم ہونے کے حوالے سے بھی ہماری ذمہ داری ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ کاروبار کو بڑھانے کے لیے بلا سود لون کی جو پالیسی ہے اس کا ہم بہت ہی زبردست ویلکم کرتے ہیں. میم, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم اور ان کی حکومت جو ہے یہ کوشش کر رہی ہے کہ جو خواتین بزنس مین ہیں ان کو بھی آگے آنے کا موقع ملے. ایک بڑا اچھا پیکج انہوں نے صنعتی انڈسٹری کے لیے بھی دیا, اب ایک پیکج انہوں نے عام آدمی کے ریلیف کا بھی دیا. آپ کیسے دیکھتے ہیں حکومت جو امپورٹ ایکسپورٹ کے حوالے سے پالیسی رکھتی ہے, ٹیکس کی شرح کو کم کر رہی ہے, چیزوں کو آسان کر رہی ہے, کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ السلام علیکم پاکستان. بالکل وزیر اعظم نے جس طریقے سے ابھی بلکہ ایک جو بالکل ابھی ایک اسکیم نکالی ہے جس میں بلا سود پہ قرضے اور اسپیشلی خواتین کو جو ہے وہ بہت زیادہ 25% بالکل کر رہے ہیں تاکہ وہ آگے آئیں. اور ہم یہی کہیں گے کہ پاکستان اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا جیسے کہ قائد اعظم نے کہا تھا جب تک ہم خواتین کو ایک مین امپاور نہیں کریں گے. اور ہماری حکومت خاص طور پہ خواتین کو, نوجوانوں کو اور جو اسٹارٹ اپس ہیں نئے ان کو پروموٹ کر رہا ہے. اور ہمارا اسلام آباد چیمبر اسمال ٹریڈرز اسمال انڈسٹری اس میں اپنی بھرپور کاوشیں کر رہا ہے. اور ہم یہی کہیں گے کہ قائد اعظم کہ جس طرح وہ پاکستان چاہتے تھے, آج عمران خان صاحب جو اسی پاکستان نیا پاکستان کی بات کرتے ہیں, اور جس میں اگر ہم زیادہ ٹیکس دیں گے تو ابھی جیسے بجلی اور پیٹرول میں کمی کی ہے, جتنا ٹیکس دیں گے اتنا جو ہے وہ پاکستان کے ویلفیئر کے لیے اور اسپیشلی جو ہماری انڈسٹری کے بغیر ہم آگے گروتھ نہیں کر سکتے. جتنے لوگ کاروبار کریں گے ہماری اکانومی اسٹرانگ ہوگی, ہم پاکستان کو بھرپور بہترین طریقے سے آگے لے جا سکتے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں شکیل منیر صاحب, چیمبر آف کامرس اسلام آباد کے پریزیڈنٹ ہیں. سرمایہ کاری کتنی ہمیں اوورسیز سے مل سکتی ہے لوکل سطح پہ دیگر ممالک سے, کیونکہ ہمیں امپورٹ اور ایکسپورٹ کے معاملے کو زیادہ قریب سے دیکھنا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس میں اس پیکج سے الحمدللہ بہت ہمارے ہاں انویسٹمنٹ جو ہے وہ بہتر ہوگی. ایک تو اوورسیز بھی اس میں آئیں گے اور لوکلی بھی. دیکھیں وہ جو فیئر فیکٹر تھا وہ ختم ہو گیا کہ جی 5% کے اوپر آپ اپنا جو بھی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, لوگ ظاہری بات ہے انویسٹر اس طرف آئے گا, انڈسٹری لگے گی تو ہماری پروڈکٹس ہم ایکسپورٹس ہماری بڑھ سکیں گے. امپورٹ سے ہم اپنی جان چھڑا, کیونکہ دیکھیں اس وقت پرابلم یہ ہے کہ ہم ٹوٹلی جو ڈپینڈنٹ ہوئے ہیں امپورٹس کے اوپر. ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے, سلوشن نہیں ہے نا کہ ہماری اپنی پروڈکشن نہیں. جب ہم پروڈکشن میں خود جائیں گے, ہمارے پاس میں جیسے پہلے بات کر رہا تھا کہ الحمدللہ اللہ نے ہمیں, اللہ کی رحمت سے ہمیں بہت اللہ کا بلیسنگ ہے ہم پہ, ہم چیزوں کو ایکسپلور نہیں کر پا رہے.
हम उनसे बेनिफिट नहीं ले पा रहे। मैं माइनिंग सेक्टर से हूँ, मार्बल ग्रेनाइट सेक्टर से हूँ, मैं सिर्फ अपने सेक्टर को लेके अगर देखता हूँ तो मार्बल एंड ग्रेनाइट सेक्टर, मेटल मिनरल्स का सेक्टर ऐसा सेक्टर है, हमारे पास अल्लाह तबारक ताला ने 500 सूबों में इतने ज़खायर छुपा रखे हैं और हम उनको एक्सप्लोर नहीं कर पा रहे। क्यों? कि हमारे पास मशीनरी की, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है। हम उसको उसमें आप देखें, एक प्रॉपर मैकेनाइज्ड माइनिंग जब डेवलप हो, एस्टेब्लिश होती है तो उसको उसके साथ जो है वो आप देखें ब्लास्टिंग मेथड से जो पहले लोग माइनिंग करते थे 85% मटेरियल आपका ज़ाया हो जाता था, ब्लास्टिंग में 15% मिलता था। मैकेनाइज्ड माइनिंग में आप करते हैं आपको 99% मटेरियल मिलता है, 1% ज़ाया होता है। आप देखें बेनिफिट कितना है लोगों को। अच्छा, अब वो क्या है कि वो मैकेनाइज लोग करना चाहते हैं लेकिन लोगों के पास हैवी इक्विपमेंट और मशीनरी जो है वो इंपोर्ट करने के लिए फैसिलिटीज़ नहीं है। वो जब इस तरफ आएंगे डेफिनेटली, जब इसमें इन्वेस्टर जो हैं वो इस साइड पे आएंगे, जैसे कि कंस्ट्रक्शन में गए उसी तरह से जब इस साइड पे आएंगे, अच्छी मशीन्स इंपोर्ट होंगी, प्रॉपर मैकेनाइज्ड माइनिंग इस्टेब्लिश होंगी। आप देखें हम एक्सपोर्टेबल प्रोडक्ट्स हैं, हमारे मटेरियल जो हैं वो दुनिया से बेहतरीन हमारे मटेरियल हैं कि हमारे पास ऐसे खजाने हैं, ऐसे वैरायटी ऑफ कलर्स है जो दुनिया में शायद किसी मुल्क के पास इतनी वैरायटी नहीं है। ये बिल्कुल ठीक कहा आपने। प्रेसिडेंट साहब, एक चीज़ और मैं आपके नोटिस में लाना चाहता हूँ कि वज़ीर आज़म साहब ने जो पैकेजेस दिए हैं, अभी रिलीफ पैकेज आया जिसमें पेट्रोल की कीमतें कम हुई, डीजल की कीमतें कम हुई, और इसी के साथ साथ जो मेन फैक्टर है इंडस्ट्री में वो है बिजली। यूनिट उसका कम किया गया, रेट उसका कम किया गया। इससे कितना फ़र्क पड़ेगा? और दूसरा ये है कि जो वज़ाइफ दिए जा रहे हैं, जो कर्ज़े दिए जा रहे हैं बिला सूद, नौजवानों को इन्वॉल्व किया जा रहा है, नौजवानों के गिर्द ही सारी चीज़, इनकलाब सारा उनके गिर्द घूमता है। तो ये रिलीफ पैकेज कितना अहम रोल करेंगे इसमें? बहुत है। देखिए स्टार्टअप्स को जो इशू आता है उनके फाइनेंशियल नहीं होते। जब उनको फाइनेंशियल मिलना शुरू हो जाएंगे, इंटरेस्ट फ्री फाइनेंशियल मिलना शुरू हो जाएंगे, उसमें आप देखें कि उसमें उनको एक प्लेटफॉर्म मिल गया ना, जो प्लेटफॉर्म हम स्टार्टअप्स को नहीं देते हैं। तो ये तो एक बड़ी, मैं समझता हूँ पीएम साहब का एक बड़ा ब्रॉड विजन है। फिर पेट्रोल में कमी हुई, इलेक्ट्रिसिटी में जो कमी हुई, इससे क्या होना है कि इंडस्ट्री में जैसे बिजली बढ़ने से होता ये है कि इंडस्ट्री जो है, कुछ इंडस्ट्रियाँ जो है वो अपनी एक शिफ्ट कर देती हैं, 2 शिफ्टें ख़त्म कर देती हैं कि वो कहती है कि अब इसमें हम ओवर एक्सपेंडिचर मीट नहीं कर पा रहे। जब इलेक्ट्रिसिटी में बेनिफिट मिलेगा डेफिनेटली वो अपनी दोनों शिफ्टें चलाएंगे। दोनों शिफ्टें जब चलेंगी आप देखें कि उसमें एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी। लोग, सही बात है, एक शिफ्ट की एम्प्लॉयमेंट है, दूसरी शिफ्ट में भी एम्प्लॉयमेंट आएगी। तो उस लिहाज से डेफिनेटली एक आप देखें कि थोड़ा सा रोज़गार में फरावानी होगी और इम्प्रूवमेंट होगी उसमें। एक और चीज़ है जी कि हम देखते हैं कि जो बीमार सनतें हैं उनको भी एक्टिवेट करना है। फिर उसके साथ साथ आपने खुद बताया कि मसलन हम आयल को इंपोर्ट करते हैं, जब वो कारखाना हमारे पास लगेगा यहीं पे आयल जो है, तो वो फिर हमारी एक्सपोर्ट की ताकत बढ़ेगी, इंपोर्ट की ताकत जो है उसको कम होना चाहिए। यही असल मसला है, बेसिक प्रॉब्लम, ये बेसिक प्रॉब्लम है। और इसको क्या, लेकिन इसके लिए एक चीज़ है कि टैक्स देना ज़रूरी है। वो कल्चर जो है वो हमें डेवलप करना होगा। अच्छी बात है कि अब टैक्स इस दफ़ा टैक्स बिजनेस कम्युनिटी टैक्स देने से नहीं घबराती। ये बात आप हाशान साहब बिल्कुल पूरे पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी को ले लें, कोई बंदा नहीं ये बात कहेगा कि टैक्स नहीं देना चाहता, वो देना चाहते। प्रॉब्लम सिर्फ आता है वहाँ पे आता है कि जहाँ पे लोगों के साथ फियर फैक्टर आ जाता है कि बिला वजह के नोटिस से लोग डरते हैं, डिपार्टमेंट्स की जो इश्यूज आ जाते हैं उनसे लोग डरते हैं। आप देखें, अगर मैं हमेशा ये बात कहता हूँ, आप हॉरिजॉन्टल नेटवर्किंग में लाएं लोगों को, टैक्स में हॉरिजॉन्टल नेटवर्क में लाएं, ना कि वर्टिकल में जाएं। एक बंदा टैक्स दे रहा है आप उसी के ऊपर बोझ मत डालें ना, आप थोड़ा सा इसको वाइड करें। जब इसको आप वाइड करेंगे ज़्यादा लोग टैक्स नेट में आएंगे, ज़्यादा लोग जो है वो टैक्स पे ही होंगे, डेफिनेटली आपको रेवेन्यू भी मिलेगा और मुल्क भी तरक्की करेगा। ये तो, और ये बात मैं आपको आज फिर ये बात कहता हूँ, बिजनेसमैन कोई भी छोटा है या बड़ा है वो टैक्स देना चाहता है। वो कभी नहीं कहेगा कि मैं टैक्स नहीं देना, क्योंकि टैक्स दे के
اس کو وہ اپنے آپ کو ایزی فیل کرتا ہے, اس کے لیے اسی میں وہ ہوتا ہے, لیکن اس کا کچھ سمپلیفائی کرنا, ٹیکس کا طریقہ کار سمپلیفائی کرنا یہ ضروری ہے. وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور ان کی حکومت فوکس کر رہی ہے کہ آپ انڈسٹریل زون کو طاقتور کریں اور اس کے لیے ریلیف کا پیکج کا اعلان کریں, اور وہ ہوا. بیمار صنعتوں کو بہتر بنائیں, امپورٹ کی بجائے ایکسپورٹ کی پالیسی کو وسعت دیں اور اس میں تاجر برادری کو ساتھ لے کے چلیں. یقیناً آپ کا معاشرہ اور آپ کا ملک اسی وقت ترقی کرے گا جب آپ کی انڈسٹری مضبوط ہوگی, وہ ٹیکسٹائل کی انڈسٹری ہو, آئی ٹی کی انڈسٹری ہو, یا پھر صنعت میں جو بھی ہے. وزیر اعظم کی ایک ویژن کی بات ہے, وہ سب ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. یقیناً تمام ادارے, تمام لوگ, نوجوان اپنا بھرپور کردار ادا کر کے وہ پاکستان بنائیں گے جو قائد اعظم کا پاکستان ہے, جس کی خواہش حضرت علامہ اقبال نے کی تھی اور جس کے لیے آج وزیر اعظم پاکستان عمران خان کام کر رہے ہیں. عصمت ہاشوانی کو دیجیے اجازت, بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بان.